أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے محترم مکرم اور محتشم دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام مسنونہ کے بعد تقریباً دو مہینوں کے بعد پھر ایک مرتبہ ملاقات کا شرف آپ کو بھی حاصل ہو رہا ہے اور مجھ بھی آپ سے گفتگو کا شرف حاصل ہو رہا ہے. تقریباً 25 رمضان کے بعد ابھی تک ہم نے جو سلسلہ تکلم تھا وہ روکا رکھا تھا، اور اس کی اصل وجہ میں کہیں باہر گیا ہوا تھا، باہر ملک میں بلکہ کابل گیا ہوا تھا، جس کی وجہ سے وہاں کافی دن گزر گئے تھے. تو میں نے کافی دوستوں کی تکلم ہوتا تھا واٹس ایپ کے سے، لیکن نمبر تو ظاہر ہے بند تھا، جس کی وجہ سے ہمارے دوستوں نے آرڈر میں بھی کافی کمی آئی تھی ہمارے دوستوں کی، لیکن اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ تکلم کا جو سلسلہ تھا وہ بند تھا. تو الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم اور بڑا رحم کہ آج پھر 60 دن کے بعد تقریباً پھر ہم محو گفتگو اور محو لہجہ آپ سامنے ہیں. تو اللہ عز و جل آپ دوستوں کے خلوص اور قبول فرمائیں کہ یہ سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا ہے، اور اللہ کرے کہ یہ سلسلہ تا دیر باقی رہے، اس میں کوئی رکاوٹ نہ آ جائے. دوستو، کئی دوست واٹس ایپ پہ پیغام بھیجتے تھے یا واٹس ایپ پہ جو نا وہ وائس کیا کرتے تھے، لیکن ان سے بھی میری گفتگو کم ہوتی تھی. وہ جو کمی تھی انشاءاللہ ہم کوشش کرتے ہیں وہ ابھی پورا کرنے کی. جو دوستوں کے ساتھ واپس ایک ترتیب سے ہم کلام ہو رہے ہیں، اور ایک اعلان ہے، ایک ترتیب سے اعلان یہ ہے کہ تقریباً دوسری مرتبہ ہے کہ ہمارا جو سلسلہ ہے یہ ریسٹور، موبائل ریسٹور ہو جاتا ہے، تو جس کی وجہ سے تقریباً تمام نمبرز وہ ختم ہو چکے ہیں. جن دوستوں کے نمبر میں نے سیو کیے ہوئے تھے، اکثر کے ریسٹور کی وجہ سے دوسری مرتبہ ہے، تو اس کی وجہ سے کافی دوستوں کے نمبر مجھ سے ختم ہو چکے ہیں. تو لہٰذا جو بھی دوست میرے چینل سے منسلک ہیں، میرے یوٹیوب چینل سے منسلک ہیں، گروپ سے منسلک ہیں، تو ان کو آگاہ کیا جاتا ہے کہ دوبارہ وہ رابطہ فرمائیں، واٹس ایپ پہ پیغام بھیجیں، وائس کر لیں، تاکہ اس کا نام اور اس کا اتا پتا دوبارہ لکھ کر جائیں اپنے پاس، نوٹ کر لوں. تو اس لیے یہ پیغام سارے دوست سن لیں بغور، اور اس کا دوبارہ آپ مجھے وائس کر لیں تاکہ آپ کا نام مینشن کیا جائے. دوستو، گفتگو کافی لمبی ہو گئی. آج کا جو آرڈر ہے تقریباً 4 دوستوں پہ منحصر ہے، جس میں سب سے پہلے راجہ محمد قذافی صاحب ہیں، جن کا تعلق بجر خان سے ہے. ان کا تقریباً بلیک اود ایک تولہ ہے اور ساتھ 2-3 ہدایا ہے. اور اس کے بعد محمد قیصر صاحب ہیں، سلامت پور لاہور سے ہے، ان کا رائل افشان ایک تولہ، وائٹ اود ایک تولہ، اور یاقوت ایک تولہ ہے. اور محمد عمار عباد رحیم یار خان سے، ان کا خس علی گڑھ 1 گرام ہے، اور ملک شمامہ سب سے ہیوی درجے کا 1 گرام ہے، اور سلطان شاہی اور مخلد راشد ان کے ہدایا اور تحفے ہیں. اس کے بعد محمد سلیم حیدرآباد سندھ سے ہے، اس کا بلیک اود خصوصی ایک تولہ ہے، وائٹ اود سلکی ایک تولہ ہے، اور مسک سلک ایک تولہ ہے، المبارک ہے، اور اوینٹس کریڈ ہے، ووڈی اود ہے، سلطان شاہی ہے، اور ورد طائف ہے، اور کچھ ہدایا ہے. یہ آپ کے سامنے یہ کچھ نام ہیں، یہی نام راجہ قذافی صاحب ہیں، محمد قیصر صاحب ہیں، محمد عمار عباس صاحب ہیں، اور محمد سلیم صاحب ہیں. میں ہر دوست کا علیحدہ علیحدہ اگر میں اس کا کروں کہ اس کا تعارف تو ویڈیو مزید لمبی ہو جائے گی، لیکن بحمد اللہ تعالیٰ یہ بار بار آپ سے میں محو مخاطب ہوں کہ محو گفتگو ہوں کہ مجھے جو اللہ تعالیٰ دوست دیتے ہیں
तो मौला का बड़ा कर्म है, बड़े मुखलिस होते हैं। तो ये चारों दोस्त कजाफी साहब है या कैसर साहब है या मोहम्मद अंबार साहब है या मोहम्मद सलीम साहब है, रब ने सबको अखलाक हसना से नवाजा है और मौला ने सबको अच्छे अखलाक से, अच्छे गुफ्तगू से नवाजा है। मौला सब दोस्तों के तमाम हाजात शरिया को पूरा फरमाए। और सिर्फ ये चार नहीं, जितने भी चैनल से वाबस्ता दोस्त हैं मेरे, ख्वातीन हैं, बहनें हैं, मौला सबके शरी हाजात को पूरा फरमाए। मेरी वही दुआएं इससे कबल भी थी और मख्फी अंदाज में थी, लेकिन आज फिर वही दुआएं आपके खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मौला आप तमाम दोस्तों के तमाम हाजात शरिया पूरा फरमाए और अल्लाह आज़ वजल आप तमाम दोस्तों के जो भी आपके खुलूब में, आपके दिलों में, आपके सीनों में राज है, मौला सबको सबके वो हाजात पूरे फरमाए। बस फिर आपसे यही दरख्वास्त है हमारे चैनल सिद्दीकी खुश महल, इसकी लाइक और शेयर को ना भूलें और तमाम दोस्तों के साथ इसकी शेयर किया जाए। और जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब ज़रूर फरमाएँ। बस दुआओं की दरख्वास्त है। فجزاكم الله احسن جزاء سلام عليكم ورحمه الله وبركاته।